मोहब्बतों का सफर। कौन हो तुम? आधी रात को रायमा ने इस अजनबी को देखा जो इसके चेहरे पर गुस्ताखियां कर रहा था। हर रात आता और इसकी इज्जत बर्बाद करके चला जाता। पीछे वो सिसकती रह जाती। सिर्फ हवेली के दरो दीवार इसकी बर्बादी के गवाह थे। होश उड़ गए जब इस अजनबी की वजह से वो हामला हो गई। निकाहशुदा होकर किसका गुनाह पाल लिया तुमने? रायमा की माँ रुखसाना बेगम फनकारी थी। ये गंदगी साफ करो। वो इसे लेकर डॉक्टर के पास जा रही थी जब इस अजनबी ने इसे अगवा कर लिया। बचाओ बचाओ! होश आया तो रायमा चीखी। महफूज हो तुम यहाँ, और मेरा बच्चा भी। इसने प्यार से रायमा को देखा। कौन हो तुम? मैं मेहराब पाशा, तुम्हारा। हवेली मुकम्मल अंधेरे में डूबी हुई थी और रात के साए माहौल को सर्द बनाए हुए थे। पूरी हवेली को जैसे नींद की गहरी दबीज तह ने अपनी लपेट में ले रखा था। गांव की छोटी हवेली से आने वाले साए ने अपने कदमों की रफ्तार तेज कर दी थी। ये रात का आखिरी पहर था, हालांकि आज इससे बहुत देर हो गई थी। तेज कदमों से वो हवेली के खुफिया दरवाजे के सामने रुका था, जिसका राज सिर्फ इसे ही मालूम था। और फिर इसने इस दरवाजे की पुरानी जंग आलूद कुंडी खोलकर वहां अपने भारी कदम रख दिए थे। मानो हवा को भी इसकी आहट का पता न चला था। ये बिल्कुल राजदारी से किया था। वो किसी को भी इसकी खबर नहीं देना चाहता था। तभी तो ऐसे गायब हुआ जैसे कोई था ही नहीं। वो अपने दिलो दिमाग को सुकून बख्शना चाहता था। इसकी पुरएतमाद चाल बताती थी कि वो यहाँ नया नहीं है। इस हवेली के दरो दीवार इसकी आमद की खबर रखते थे। वो कोई अजनबी नहीं था, यहाँ आता जाता रहता था। अब तो इस हवेली के जर्रे जर्रे को इसकी आमद का पता चल जाता था। एक खुफिया दरवाजे से गुजरता हुआ अब इसके कदम सीढ़ियों की तरफ थे। चुपचाप वो ऊपर सीढ़ियां चढ़ता चला गया। इतनी खामोशी थी कि पत्ते गिरने की भी आवाज साफ सुनाई दे, लेकिन वो इस खामोशी से जरा भी खौफजदा ना था। अब वो एक मखसूस कॉरिडोर में चला आया था। सामने ही तो वो कमरा था जिसके दरवाजे देखकर इसके होंठों पर एक अजीब सी मुस्कुराहट आई थी। फिर इसने अपनी जेब से एक चीज निकाली। दरवाजा खुलता चला गया। न इसके दिल में किसी का खौफ था और ना ही किसी के देख लेने का खदशा। जैसे ही दरवाजा खुला, किसी की दहशत ज़दा आंखों ने इसका इस्तकबाल किया था। दहकती सांसें कमरे के माहौल को गर्म कर रही थी। दीवारों पर लगे सफेद पर्दे अजीब रोशनी बखेर रहे थे। सामने ही वो बेड पर लेटी थी, अपने स्याह सल्की बाल बखेरे। वो गहरी नींद के आगोश में थी। आने वाले ने निकाब अपने चेहरे से हटा दिया था। बहुत इत्मीनान से सोफे पर बैठकर वो इसे देखे जा रहा था। इसे देखकर इसे सुकून हो रहा था। इसके होंठों पर मुस्कुराहट थी। एसी की ठंडक होने की वजह से वो चादर ओढ़कर सो रही थी। इसे कोई होश ना था कि कोई सोफे पर बैठा इसे दिलचस्पी से देख रहा है। वो हर बार ऐसे ही चुपके से इसके कमरे में आता, सिर्फ और सिर्फ इसे देखने के लिए। फिर इसे देखकर ही इसके चेहरे पर इत्मीनान फैल जाता। अचानक ही सोते हुए वजूद को अजीब सा महसूस हुआ। बेड पर लेटी लड़की ने करवट बदली थी। करवट बदलने के साथ ही चूड़ियों की छनकार कमरे में फैली। वो हैरत से इन चूड़ियों वाले हाथों को देख रहा था। शायद इसका भी दिल चाह रहा था कि वो अपने हाथों में चूड़ियां पहने, जो गुलाबी खूबसूरत हाथों में खूब ही जच रही थीं। वो दिलचस्पी से इसे देखने लगा। फिर जज्बात के हाथों मजबूर होकर वो इसके पास चला गया था। वो गहरी नींद सो रही थी। इसकी लंबी लंबी पलकें हर सांस के साथ जैसे लर्जिश कर रही थीं। गुलाबी होंठ सख्ती से आपस में पेवस्त थे। सोते हुए वो इतनी मासूम लग रही थी कि मुकाबिल इसके चेहरे पर झुका और जज्बात के हाथों मजबूर होकर इसने हल्की सी गुस्ताखी कर डाली। इसका लम्स इसके चेहरे पर क्या गया? अचानक ही वो नींद से कसमसाई थी, जैसे इसकी नींद खराब हो गई हो। बंद पलकों में जंबिश होती थी, लेकिन सामने बैठा मौजूद बस इसे देखे जा रहा था। फिर अपने दिल में कहने लगा, इतनी खूबसूरत हो कि दिल चाहता है एक लम्हे के लिए भी अपनी आंखें ना हटाऊं तुम्हारे वजूद से। वो इसके कान में सरगोशी करता इसकी गर्दन के करीब चला गया था। तभी सोए हुए वजूद को इसकी गर्म सांसों का एहसास हुआ था। तभी इसने पट से आंखें खोल दी। वो हैरत से आंखें फाड़े इससे देख रही थी।
کیا سپنے سچ بھی ہو جاتے ہیں؟ اس کے چہرے کے تاثرات بڑے عجیب تھے، جبکہ مقابلے سے دیکھے جا رہا تھا۔ پھر ایک دم ہی وہ اچھل کر دور ہٹی تھی اور بیڈ کے کونے پر ٹک گئی۔ اس کا وجود کانپ رہا تھا، حالانکہ اسی چہرے کو دیکھنے کی خواہش اس کے من میں کئی بار جاگی تھی، لیکن آج اسے اپنے سامنے دیکھ کر وہ کچھ بولنے کے قابل نہ رہی۔ کون ہو تم؟ تم ہی ہو نا جو روز میرے کمرے میں آتے ہو، لیکن آج تمہیں مجھے بتانا ہی ہوگا کہ آخر تم کون ہو۔ لڑکھڑاتی آواز میں وہ اس سے سوال کر رہی تھی، جبکہ مقابل کے چہرے پر ذرا بھی خوف یا شرمندگی نہیں تھی، بلکہ وہ بڑی فرصت سے بیڈ پر پھیل کر لیٹ گیا تھا۔ بس اتنے سارے سوال، وہ بھی ایک ساتھ بتاؤں گا، سب بتاؤں گا، لیکن آرام سے۔ اسے یوں بیڈ پر لیٹے دیکھ کر اس کے ہوش و حواس اڑ گئے تھے۔ وہ فوراً ہی بیڈ سے نیچے اتر گئی۔ نکلو یہاں سے، ابھی کے ابھی میرے کمرے سے چلے جاؤ، ورنہ شور مچا کر سب کو جمع کر لوں گی۔ اگر تمہیں یہاں پر کسی نے دیکھ لیا تو تمہارا زندہ بچ کر جانا بہت مشکل ہے۔ نیند سے بھری ہوئی سرخ آنکھیں لیے وہ اسے گھور رہی تھی۔ وہ مسکراتا ہوا اٹھا اور اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ غور سے اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھے جا رہا تھا، جبکہ وہ اسے اپنے اتنے قریب دیکھ کر اپنے حواس کھونے لگی تھی۔ اسے قریب سے دیکھنے کی خواہش تو تھی، لیکن نہیں جانتی تھی کہ وہ آج اس کے اتنے قریب ہوگا۔ کمرے کی زرد روشنی میں دونوں کے چہرے آمنے سامنے تھے، اور وہ دونوں ہی ایک دوسرے کو بڑے دھیان سے دیکھ رہے تھے۔ اس کی سفید گردن پر چمکتا ہوا پسینہ دیکھ کر مقابل اپنا ہوش کھونے لگا تھا۔ تبھی وہ جھک کر اس پر گستاخیاں کرنے لگا۔ پیچھے ہٹو، یہ کیا کر رہے ہو؟ اس نے کمزور سی مزاحمت کی تھی، لیکن وہ اسے دیکھ کر مسکرایا تو جیسے وہ بھی ہوش ہونے لگی۔ خبسے سے دیکھنا چاہتی تھی، وہ بھی اتنے قریب سے، اسے محسوس کرنا چاہتی تھی، اس کی خوشبو کو۔ ہر روز جب وہ نیند سے بیدار ہوتی تو اس سے، اس کمرے کے در و دیوار سے اس کے آنے کی مہک آتی تھی، اور آج وہ اتنے قریب تھا تو وہ اپنے ہوش کیوں نہ کھوتی۔ آہستہ آہستہ جذبات کی روح میں بہکتے وہ بھی اس کا ساتھ دینے لگی۔ کب سے محبت کی آگ تو اس کے دل میں بھی لگی تھی۔ ایسے میں جب وہ آدھی رات کو اس کے سامنے آیا تو وہ بھی اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکی۔ دونوں ہی بے قابو ہو گئے تھے، اور وہ کر ڈالا جسے کرنے کا وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ جب ہوش آیا تو کافی دیر ہو گئی تھی۔ وہ اسے دیکھ کر عجیب انداز میں مسکرایا تھا، جبکہ وہ جو نیند سے بیدار ہوئی تھی ابھی تک نیند کے خمار میں لپٹی اس کی محبت کے زیر اثر تھی۔ اچانک ہی اسے ہوش آیا تھا کہ وہ کیا کر بیٹھی ہے، جبکہ وہ جس طرح آیا تھا اس طرح خاموشی سے واپس چلا گیا۔ وہی خاموشی، چپ چاپ لیے، جبکہ وہ اپنا سب کچھ اس کے نام کر بیٹھی تھی، کیونکہ محبت کی تپش کچھ ایسی ہی تھی۔ کنی ثانیہ تک تو ایسے یقین آیا کہ وہ سب کر بیٹھی ہے، وہ بھی اس اجنبی کے ساتھ جسے وہ جانتی تک نہیں تھی۔ ایک خالی محبت تھی جو وہ اس کے وجود سے کرتی تھی، کیونکہ وہ اس کے پاس چلا آتا تھا۔ نہ جانے وہ کیسے اس حویلی کے راز جانتا تھا۔ اب وہ دونوں ہاتھوں میں سر پکڑے بیٹھی تھی۔ کیسے بھول گئی کہ وہ کاظم پاشا کی بیٹی ہے، وہ کاظم پاشا جس کے نام سے اس علاقے کے لوگ خوف کھاتے تھے، جو عزتوں کے نام پر کسی کو قتل کرنے سے بھی دریغ نہ کرتا تھا، اور آج اس کی اپنی بیٹی اپنی عزت اس اجنبی کے نام کر بیٹھی تھی، جس کے بارے میں وہ جانتی بھی نہیں تھی۔ اگر یہ راز حویلی والوں کے سامنے آ گیا تو قیامت کھڑی ہو جائے گی۔ آخر اس سے یہ سب کیسے ہو گیا؟ ہاں، یہ بات وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ آج سے نہیں، پچھلے کئی دنوں سے اس کے ساتھ ایسا ہو رہا تھا کہ جب بھی آدھی رات کو نیند میں ہوتی تو ایسے لگتا کسی کی خوشبو پورے کمرے میں پھیلی ہوئی ہے۔ جب وہ آہٹوں سے بیدار ہوتی تو کمرے میں کوئی بھی نہ ہوتا، لیکن ایک کھلی ہوئی ڈائری اس کے سرہانے رکھی ہوتی۔ میری جان، اپنے کھلے زلفیں سمیٹ کر سویا کرو، تمہارے گلابی ہونٹوں کو دیکھ کر ویسے ہی میرے جذبات شور مچاتے ہیں، تمہاری نیند میں لرزتی ہوئی پلکیں ایک الگ طوفان مچا دیتے ہیں، تمہیں روز دیکھنے ہی تو میں یہاں آتا ہوں، فقط تمہارا دیوانہ۔ تحریر پڑھ کر وہ حیران رہ گئی تھی۔ پھر تو جیسے ہر روز یہ ہونے لگا، ہر روز ڈائری میں ایک نئی بات لکھی ہوتی جسے پڑھ کر وہ اپنے اندر ایک سرشاری، ایک عجیب سی کیفیت محسوس کرتی، اور اسے اندیکھے وجود سے محبت ہوتی چلی گئی۔
لیکن جب اس نے اسے قریب سے دیکھا تو حیران رہ گئی. وہ اتنا خوبصورت، اتنی وجاہت سے بھرپور شخصیت والا اجنبی ہوگا، یہ اس نے سوچا نہیں تھا. تبھی تو جذبات کی رو میں اس قدر آگے چلی گئی کہ اپنا آپ اس کے حوالے کر دیا، اور وہ جس خاموشی سے آیا تھا اس خاموشی سے چلا بھی گیا تھا، کبھی نہ واپس آنے کے لیے. کاظم پاشا اور ناظم پاشا دو سگے بھائی تھے، لیکن دونوں بھائیوں کی محبت کب دشمنی میں بدلی یہ پتہ ہی نہ چلا. اور آج وہ دونوں ایک دوسرے کی شکل دیکھنا تو دور کی بات ہے، بس ایک دوسرے کا نام سننا بھی گوارا نہیں کرتے تھے. کاظم کے 3 بیٹے اور ایک بیٹی رائمہ تھی. رائمہ اپنے نام کی طرح بے پناہ خوبصورت تھی. کاظم پاشا کو اگر اس دنیا میں کسی سے دیوانگی کی حد تک محبت تھی تو وہ اس کی بیٹی تھی. اب رائمہ یونیورسٹی میں پڑھ رہی تھی، لیکن 2 گارڈ باقاعدہ اس کے ساتھ جاتے تھے. ہر وقت قاسم پاشا کے گارڈز اس کی چوکیداری کے لیے موجود ہوتے. کہیں بھی جانا ہوتا تو پہلے وہ اپنے باپ سے اجازت لیتی اور پھر باپ سیکیورٹی میں ہی اسے کہیں بھیجتا تھا. وہ حیران ہوتی کہ آخر اس کا بابا اس کے لیے یہ سب کیوں کرتا ہے، وہ دنیا کی عام لڑکی کی طرح کیوں نہیں ہے. جب 18 سال کی ہوئی تو ایک دن تنگ آ کر اس نے اپنی ماں سے سوال کیا تھا، آخر بابا کو کیا پریشانی ہے؟ سب کالج کی لڑکیاں میرا مذاق بناتی ہیں کہ تمہارے ساتھ گارڈ کیوں آتے ہیں، کیا تمہارے گھر والوں کو لگتا ہے کہ تم بھاگ جاؤ گے اس لیے وہ تمہاری سیکیورٹی کے لیے 2 بندے بھیجتے ہیں؟ باقاعدہ ماں مجھے یہ سب اچھا نہیں لگتا، آخر آپ مجھے بتاتی کیوں نہیں ہیں کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ تمہارے مکار چچا کی وجہ سے. ماں کی بات سن کر وہ حیران تھی. کیا مطلب آپ کا چچا کی وجہ سے؟ جہاں تک مجھے یاد ہے کہ ناظم چچا سے ہمارا کوئی تعلق، کوئی لینا دینا نہیں، تو پھر یہ سب آخر وہ ہم سے کیوں کوئی دشمنی نکالیں گے؟ بیٹا ایک ایسا راز جس سے تم واقف نہیں ہو، لیکن اس حویلی کا چپا چپا اس راز سے واقف ہے. یہ وجہ ہے کہ کہیں دشمن ہم پر وار نہ کر دے، ہماری عزت کے ساتھ کھلواڑ نہ کر دے. تبھی تو تمہارے بابا تمہیں اتنی نگرانی میں یونیورسٹی بھیجتے ہیں. رائمہ حیران تھی. ماں کی بات اسے سمجھ نہ آئی، لیکن پھر اس کی ماں نے ایک گہرا راز انکشاف کیا تھا جب اس نے بتایا کہ اس کے چچا کے سب سے بڑے بیٹے سے بچپن میں اس کا نکاح کر دیا گیا تھا. وہ نکاح آج بھی قائم ہے، لیکن اگر دونوں طرف سے کوئی بھی کیس کرتا ہے، اگر وہ تمہیں طلاق دیتے ہیں تو کروڑوں کی زمینیں ان کے ہاتھ سے جائیں گی، اور اگر ہم ان سے خلا لیتے ہیں تو ہمارا بھی اتنا ہی بڑا نقصان ہوگا. بھلے جتنا بھی بڑا نقصان ہو، لیکن تمہارے بابا نے یہی سوچا ہے کہ وہ کبھی بھی تمہاری رخصتی نہیں کریں گے اور انشاءاللہ تمہیں اس رشتے سے آزاد کروا دیں گے. یہ سن کر رائمہ پر قیامت گزر گئی تھی. وہ حیران تھی کہ کیسا عجیب راز کھلا تھا اس کے سامنے جس نے اس کی پوری زندگی کی دھجیاں بکھیر دی تھیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ ہمیشہ بابل کی دہلیز پر بیٹھی رہے گی. اس سے پوری زندگی کی دھجیاں، اس سے کب اس سے آزادی کا پروانہ ملتا ہے؟ ماں کی بات پر اس نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا تھا. اگر وہ کچھ کہتی تو وہ بے شرم اور بے باک کہلائی جاتی، اس لیے اس نے خاموشی اختیار کر لی تھی. اب وہ یونیورسٹی میں فل پروف سیکیورٹی میں جاتی تھی اور 23 سال کی ہونے کے باوجود ابھی تک وہ اس رشتے سے آزاد نہ ہوئی تھی. ہر رات بستر پر کروٹ بدلتے وہ سوچتی کہ آخر اس کی زندگی میں یہ سب کب تک چلتا رہے گا. وہ شدید ذہنی دباؤ، ڈپریشن کا شکار رہنے لگی تھی. اسے زندگی میں کبھی کسی مرد سے محبت نہ ہوئی تھی، لیکن جب اس اجنبی نے اس کے دل کی دہلیز پر دستک دی تو وہ خود کو نہ روک سکی اور بے خودی میں اس سے محبت کر بیٹھی. نہ صرف محبت بلکہ اپنا وجود بھی اس کے حوالے کر دیا. اور جب اسے پتا چلا کہ وہ ایک اتنی بڑی سنگین غلطی کر بیٹھی ہے، اگر اس کے باپ کاظم پاشا کو اس کے بارے میں یہ بات پتا چل گئی تو وہ اس کا کیا حشر کرے گا. تو شاید وہ قیامت کا دن ہو. تو یہ سوچ سوچ کر وہ بستر سے جا لگی تھی. 2 دن ہو گئے تھے وہ شدید بخار میں مبتلا اپنے کمرے میں لیٹی تھی جب اس کی ماں رخسانہ بیگم چلی آئی. رائمہ کیا ہوا میری بچی؟ 2 دن ہو گئے تم کمرے سے باہر نہیں نکلی، یونیورسٹی بھی نہیں جا رہے ہو. آج تو صبح تمہارے بابا بھی ناشتے کی ٹیبل پر تمہارا پوچھ رہے تھے. وہ بڑے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے یہ سوال کر رہی تھیں. کچھ نہیں ہوا ماں، میں بالکل ٹھیک ہوں. اس نے ایک جھٹکے سے ان کا ہاتھ ہٹایا تھا. ذہنی دباؤ، ڈپریشن اس قدر تھا کہ وہ خود کو بہت ہی بے بس محسوس کر رہی تھی کہ وہ کس شان سے آیا رات کے اس پہر جہاں وہ بھی اپنے جذبات نہ سنبھال سکی. وہ اس کا سب کچھ لوٹ کر لے جا چکا تھا. اب وہ خالی ہاتھ بستر پر پڑی تھی. شدید پریشانی میں مبتلا اس کے ہاتھ کچھ نہ آیا تھا، حالانکہ اس کا نام پہچان بھی نہیں. اگر اس کے بارے میں کچھ معلوم ہوتا تو پھر بھی اپنی ماں سے
لیکن قیامت خیز انکشاف کر دیتی۔ فلاں اجنبی نے رات کے اندھیرے میں مجھ پر محبت کا جادو کر کے میرا سب کچھ چھین لیا، لیکن اب وہ اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتی تھی تو کیسے اپنی ماں کو یہ راز بتاتی؟ ماں نے بھی اس کے بدلتے رویے پر غور کیا تھا۔ وہ جانتی تھی بیٹی زندگی کے اس موڑ پر ہے جہاں پر جوانی کا بہاؤ کنٹرول کرنا بہت مشکل ہے، اب جبکہ اس کی زندگی کے بارے میں کوئی گھر میں بات بھی نہیں کرتا ہے، صرف اس وجہ سے کہ جب اس کے رشتے کا تذکرہ کیا جائے گا تو ضرور اس انسان کا نام بھی آئے گا جس کا نام بھی اس حویلی میں لینا گناہ تصور کیا جاتا تھا۔ وہ تھا اس کا چچا ناظم پاشا۔ اچھا بیٹا، اگر دل گھبرا رہا ہے یا کوئی مسئلہ ہے تو اٹھو، منہ ہاتھ دھو کر تیار ہو جاؤ، چلو چلو شہر چلی جاؤ، شاپنگ وغیرہ کر لو، تھوڑی آؤٹنگ کرو گی تو خود ہی طبیعت بہتر ہو جائے گی۔ وہ انہیں بہلا رہی تھی لیکن رائمہ نے کروٹ بدل لی۔ الماری بھری پڑی ہے میرے کپڑوں سے، کیا کرنا ہے مجھے اتنا کپڑا جمع کر کے؟ وہ جیسے کچھ بھی ناراض تھی۔ اب کہ رخسانہ بیگم نے کچھ چونک کر اس کی طرف دیکھا تھا، نہ جانے کیوں وہ بہت ہی بدلی بدلی سی لگ رہی تھی۔ اب وہ تیز نظروں سے بیٹی کا جائزہ لے رہی تھی۔ ان کی نظروں سے گھبرا کر رائمہ کہنے لگی، آپ چلیے میں آتی ہوں تھوڑی دیر میں نہا دھو کر۔ یہ سن کر وہ مسکرا دی، پھر کہنے لگی، اچھا ٹھیک ہے، میں تمہارا انتظار کر رہی ہوں۔ ان کے جانے کے بعد رائمہ ایک گہری سانس لے کر جیسے دل پر رکھا بوجھ تھوڑا ہلکا کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن بوجھ مزید کم ہونے لگ رہا تھا اور بڑھ گیا تھا۔ لیکن بوجھ مزید کم ہونے کے بجائے لگ رہا تھا کہ اور بڑھ گیا ہے۔ پھر تقریباً 5-6 دن گزر گئے۔ وہ اجنبی پھر دوبارہ اس کے کمرے میں نہیں آیا تھا، نہ اس کی آہٹ، نہ اس کی خوشبو۔ اب کہ رائمہ کو اس سے نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ وہ اس کی عزت کا سودا کرنے ہی آیا تھا۔ اپنی محبت کے بدلے میں اس کا مطلب تھا کہ وہ صرف اس سے فائدہ حاصل کرنا چاہتا تھا، وہ بھی جسمانی۔ اب اگر وہ اجنبی اس کے سامنے آیا تو وہ شاید اسے جان سے مار دے گی۔ میں اس کے بارے میں یہ سوچتی ہوں۔ اور وہ آج یونیورسٹی کے لیے تیار ہو رہی تھی، کیونکہ 2-3 دفعہ وہ اپنے بابا سے ناشتے کی ٹیبل پر ملاقات کر چکی تھی۔ تینوں بھائیوں کو بھی ہر وقت اپنی لاڈلی بہن کی فکر رہتی، ذرا سی اداسی انہیں پریشان کر دیتی تھی۔ اس کے بابا اور اس کے تینوں بھائی جانتے تھے کہ ان کی یہ لاڈلی بہن کبھی بھی ان کی عزت کا سودا نہیں کرے گی، دشمنوں سے ہمیشہ ایسے ہی پیٹھ موڑ کر رکھے گی جیسے وہ ان کا نام سننا بھی گوارا نہیں کرتے۔ اور اس بات پر ان کا فخر تھا۔ ان کی بہن رائمہ ان کے لیے غرور کا باعث تھی۔ وہ اب تک بالکل ٹھیک سوچتے آ رہے تھے، لیکن اگر رائمہ کی زندگی میں وہ اجنبی قدم نہ رکھتا جس کے نام پہ وہ اپنی عزت کر چکی تھی، یہی سوچ سوچ کر اس کی جان نکلتی کہ جس دن یہ ساری رات حویلی کے سامنے آئے گا اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا۔ علاقے کی باقی لڑکیوں کی طرح اسے بھی زندہ زمین میں دفن کر دیا جائے گا یا پھر اسے معافی ملے گی۔ یہی سوچ سوچ کر اب وہ بہت زیادہ ٹینشن میں رہنے لگی تھی۔ پورا دن یونیورسٹی میں یوں ہی باغیچے میں بیٹھی رہی۔ کوئی خاص سہیلی بھی نہیں تھی جس سے اپنے دل کی بات کر پاتی، کیونکہ اسے قدم بھی پھونک پھونک کر رکھنا پڑتا تھا۔ کتاب کھول کر بھی نہ دیکھی، حالانکہ فائنل سیمسٹر سر پر تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اب اس سے پڑھا بھی نہیں جائے گا۔ ہمیں اسے دنیا کے کسی ایسے کونے میں پناہ چاہیے جہاں پر وہ سر چھپا کر زندگی گزار سکے، کیونکہ اپنوں کے بیچ میں اب اس کا زندہ رہنا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ یہ وقت گزرتا ہے اور گزر ہی جاتا ہے۔ 2 مہینے ہو گئے تھے اس بات کو، لیکن نہ جانے کیوں اس کی طبیعت عجیب سی رہنے لگی تھی۔ وہ کمرے سے تو کم ہی باہر نکلتی، زیادہ تر کھانا وغیرہ بھی اپنے کمرے میں ہی منگوا لیتی ملازمہ کے ہاتھوں۔ لیکن اس دن ملازمہ اس سے کھانا دینے آئی تو اس کے منہ سے چیخ نکل گئی، کیونکہ رائمہ زمین پر بے ہوش پڑی تھی۔ یہ دیکھ کر اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے تھے۔ وہ دوڑی دوڑی بیگم صاحبہ کے پاس پہنچی تھی۔ وہ بیگم صاحبہ، وہ رائمہ بی بی، نہ جانے انہیں کیا ہوا ہے، ان کے منہ سے جھاگ نکل رہی ہے، بے ہوش پڑی ہیں وہ زمین پر۔ یہ سنتے ہی رخسانہ بیگم پاگلوں کی طرح کمرے میں بھاگی تھی۔ کیا کہہ رہی ہو زینت؟ ہوش میں تو ہو، کیا ہو گیا ہے میری بیٹی کو؟ ان سے سانس لینا بھی جیسے دشوار ہو گیا تھا۔ پاگلوں کی طرح بھاگتی ہوئی وہ اس کے کمرے میں پہنچی جہاں ہوش و حواس سے بیگانہ سچ نہیں، رائمہ زمین پر اوندھے منہ پڑی تھی۔ انہوں نے فوراً ہی اپنی فیملی ڈاکٹر رخشندہ جلیل کو بلوایا تھا اور وہ اگلے 15 منٹ میں رائمہ کا چیک اپ کر رہی تھی۔ تب تک انہوں نے رائمہ کے بابا کو بھی کال کر کے بلوا لیا تھا، جو پریشانی سے اپنی لاڈلی بیٹی کو دیکھ رہے تھے۔ کیا ہوا ہے ڈاکٹر میری بیٹی کو؟ یہ ٹھیک تو ہے؟ کہیں سے فوڈ پوائزننگ وغیرہ تو نہیں ہو گئی؟ کئی دنوں سے میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ یہ کچھ اداس ہی رہتی ہے،
जल्दी बताएं आप मुझे, बड़ी परेशानी हो रही है। डॉक्टर रक्षंदा भी बड़ी जान दीदा औरत थी, तजर्बाकार डॉक्टर थी। जी जी पाशा साहब, लगता है कि इन्हें कमजोरी है। आप जाए, मैं रुखसाना बेगम से इनके बारे में डिस्कस करती हूँ। इन्हें सही से बताऊंगी कि इन्हें क्या मसला है। ये सुनकर कासिम पाशा कुछ हैरान सा कमरे से बाहर चला गया था। तभी डॉक्टर रक्षंदा ने अपना रुख रुखसाना बेगम की तरफ मोड़ा था, जो इनके मुंह से निकलने वाले अल्फाज सुनने के लिए बेचैन थी। जब तक रायमा को भी थोड़ा थोड़ा होश आ गया था और वो कामते वजूद के साथ कुछ डॉक्टर की बात से नहीं, जो रुखसाना बेगम से कह रही थी, ये बहुत पेचीदा मामला है रुखसाना बेगम। देखिए, मैं आपकी फैमिली डॉक्टर हूँ, आपसे कुछ गलत नहीं कहूंगी। आप इन्हें शहर के अस्पताल ले जाएं, इनके कुछ टेस्ट वगैरह होंगे, लेकिन जहां तक मुझे लगता है ये हामला हो चुके हैं, क्योंकि मैंने नब्ज और कंडीशन देखकर ही पहचान लेती हूँ कि मरीज के साथ क्या मामला है। रुखसाना बेगम पर कयामत गुजर गई थी। क्या कह रही हैं डॉक्टर साहब? मेरी बेटी पाक दामन बेटे के बारे में आप जानती भी हैं, आज तक इसे किसी गैर मर्द ने छुआ भी नहीं है, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि ये हमला हो जाए? वो निहायत धीमे लहजे में डॉक्टर रक्षंदा पर गरज रही थी। डॉक्टर रक्षंदा डॉक्टर रंजीदा नजरों से इन्हें देख रही थी। मैं जानती हूँ कि इस वक्त आपके दिल पर क्या गुजर रही होगी, लेकिन हकीकत के बारे में जांच करना बहुत जरूरी है। जब भी तो मैं आपको टेस्ट वगैरह का कह रही हूँ, आप इन्हें खामोशी से ले जाएं शहर के अस्पताल में। आपकी फैमिली डॉक्टर हूँ, ये बात राजदारी में रखूंगी। काजिम पाशा साहब को इस बात की नहीं पड़ेगी। रुखसाना बेगम का दिल दहल गया था कि वो फटी फटी निगाहों से अब डॉक्टर रक्षंदा की तरफ देख रही थी, जो अपना बैग उठाकर कमरे से बाहर चली गई थी। तभी इन्होंने अपनी जहरीली निगाहें रायमा की तरफ मोड़ी थी, जो खुली आंखों से छत की तरफ देखे जा रही थी। इसे सब कुछ पता चल गया था। आज नहीं बल्कि 15 दिन पहले जब इसने अपना प्रेगनेंसी टेस्ट किया था। इससे एक रात का खमियाजा इससे अब मौत की सूरत में भुगतना था। वो जानती थी कि आज इसकी माँ को पता चला है, कल इसके बाप को पता चलेगा, और फिर भाइयों को, और फिर इसके जिस्म को छलनी कर दिया जाएगा, इसे मौत के हवाले कर दिया जाएगा। यही सोच सोचकर इसके दिमाग की नस फटने को हो रही थी। बेबाक बेशरम लड़की, यही तरबियत की थी मैंने तेरी। क्या सोच के तूने ये सब किया, वो भी किसके साथ? क्या इतनी जवानी तेरे अंदर मुंह जोर हो रही थी? क्या किसी मुलाजिम के साथ मुंह काला किया है, या फिर यूनिवर्सिटी में किसी अपने बॉयफ्रेंड के साथ? बता मुझे। राइमा का बाजों पकड़े वो इसे झंझोड़ रही थी, ये ध्यान में रखते हुए कि इनकी आवाज कमरे से बाहर न जाए। अंदर से इन्हें दरवाजे को अच्छी तरह लॉक कर लिया था। राइमा के आंसू जमीन पर गिर रहे थे। वो आंसू बहाने पर इख्तियार रखती थी, अब यही कर रही थी। ऐसा कुछ नहीं है माँ, मुझे माफ कर दे। वो अचानक ही इनके कदमों से लिपट गई। आपकी ये पाक दामन बेटी बिल्कुल साफ थी, सच्चे किरदार की, लेकिन फिर एक अजनबी इसकी जिंदगी में आया। मैं नहीं जानती थी कि वो कौन है, लेकिन जो इस हवेली की दहलीज पार कर सकता है वो कुछ भी कर सकता है माँ। इसने पहले मेरे दिल पर कब्जा किया और फिर मेरे जिस्म पर, और फिर वो पलट कर आया ही नहीं। मैं नहीं जानती कि वो कौन है, इसका नाम पता, और ना ही दोबारा मैंने इसे देखा, लेकिन एक रात वो मेरा सब कुछ ले गया। कई दिनों से वो मेरे कमरे में आ रहा था। मैं हैरान थी कि इसे हवेली के घर चप्पे चप्पे के बारे में इल्म है। इसकी मोहब्बत में डूबकर मैंने खुद को इसके हवाले कर दिया। बिखरे बाल, रोती हुई आंखें, उलझी हुई लटें, वो इसके बारे में बताते हुए खूब आंसू बहा रही थी। रुखसाना बेगम ने दिली दिल में हाथ रखा था। ठीक है, अब तो तूने जो गुनाह करना था वो कर लिया, अब इससे कैसे छुटकारा हासिल करना है ये मैं जानती हूँ। कल ले जाऊंगी मैं तुझे शहर, और इस गंदगी से छुटकारा दिलवा दूंगी, चाहे मुझे 1 लाख देना पड़े या 50 लाख, लेकिन तेरे बाबा तेरे भाइयों के मुंह पर लगी ये कालक मुझे धोनी पड़ेगी। एक फैसला करके उठी थी। रायमा की बेबस निगाहों ने इनके वजूद को देखा था। वो हैरान थी कि माँ ये क्यों नहीं कह रही कि वो इस अजनबी को तलाश करेंगी, वो इसके बारे में पता लगाएंगी, लेकिन वो ये समझती थी कि जो कुछ भी गलती की है इनकी बेटी ने की है। वो अजनबी कसूरवार नहीं हो सकता, कसूरवार सिर्फ इसकी बेटी थी, जिसने रात के अंधेरे पर अपनी इज्जत बर्बाद कर दी थी। चलो जल्दी से तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें शहर लेकर जा रही हूँ। रुखसाना बेगम ने सारे मामलात तय कर लिए थे शहर वाली डॉक्टर के साथ। इन्होंने पहले डॉक्टर रक्षंदा से कहा था कि रायमा के साथ जो मामला हुआ है वो इसे खुफिया तरीके से हल कर दें, लेकिन डॉक्टर ने साफ मना कर लिया कि वो ये सब नहीं कर सकती, क्योंकि ये ना सिर्फ इसमें गुनाह है बल्कि इस कत्ल का इल्जाम अगले जहां में इनके सर आएगा। ऐसी बातें सुनकर रुखसाना बेगम निहायत गुस्से में आ गई थी, लेकिन शहर में इनकी एक जान पहचान वाली डॉक्टर नीबी थी और इसलिए इन्होंने फोन पर ही इससे राब्ता कर लिया।
चादर पहनकर राइमा तैयार हो गई थी। जानती थी कि अगर माँ की बात नहीं मानी तो वो अपनी जान से जाएगी। आज उसका बाबा भी दूसरे शहर में था अपने बिजनेस के सिलसिले में। अक्सर इनका दूसरे शहरों में आना जाना लगा रहता था और तीनों भाई जो इनके एक हुक्म पर जान लेने और जान देने दोनों पर ही तैयार रहते थे। अब वो गाड़ी में बैठकर शीशे के इस पार नजर आने वाले मनाजर पर नजर जमाए बैठी थी। परिंदे आसमान में आजादी से उड़ रहे थे, लेकिन ऐसे लग रहा था कि इसका वजूद इस मोहब्बत में कैद होकर रह गया है। वो मोहब्बत नहीं बल्कि एक सजा थी, एक जुर्म था, एक गुनाह जो आज वो करने जा रही थी। इस अजनबी से इसे बेपनाह नफरत भी हो गई थी। इसने ये भी नहीं सोचा कि इस रात के नतीजे में आगे चलकर इसकी जिंदगी क्या होने वाली है। अभी आधे रास्ते में पहुंचे थे कि अचानक गाड़ी एक जोरदार झटके के साथ रुकी थी। क्या हुआ? ड्राइवर, गाड़ी रोकी है तुमने? रुखसाना बेगम ने तेज लहजे में ड्राइवर शेर खान से कहा था। पता नहीं बेगम साहिबा, लगता है गाड़ी में कोई खराबी हो गई है। वो गाड़ी से निकलकर बोंट उठा और चेकअप करने लगा, जबकि दाएं बाएं सन्नाटा था। दोपहर का वक्त होने की वजह से खामोशी उरूज पर थी। राइमा को अचानक ही गर्मी सी महसूस हुई थी, जबकि रुखसाना बेगम जल्द से जल्द इस जगह से निकलकर शहर पहुंचना चाहती थी। लेकिन अचानक वो हुआ जिसका इन दोनों को अंदेशा भी नहीं था। दो नकाबपोश दाएं बाएं आकर इनके दरवाजे के पास खड़े हो गए थे। दोनों के हाथ में लंबी लंबी राइफल थी। गाड़ी से उतरकर वो राइमा की तरफ खड़े हुए। एक नकाबपोश ने इसे गाड़ी से उतरने का हुक्म दिया। वो हैरान थी। रुखसाना बेगम का गुस्से से बुरा हाल हो गया। कौन हो तुम लोग और मेरी बेटी को कहाँ लेकर जा रहे हो? इन्होंने रुखसाना बेगम को गाड़ी से उतरने का नहीं कहा था, बल्कि दूसरा नकब पहुंचकर इनके दरवाजे की तरफ खड़ा हो गया ताकि वो दरवाजा न खोल सके। राइमा हैरान थी कि इसकी जिंदगी के साथ मजीद क्या कयामत होने वाली है। इसका जहन बुरी तरह चकरा रहा था, लेकिन नकाबपोश ने इसके मुंह पर हाथ रखा और इसे घसीटते हुए चंद कदम के फासले पर खड़ी हुई अपने फॉर्च्यूनर में बिठा दिया। इसने खिड़की में से झांक कर माँ को देखने की कोशिश की, लेकिन अचानक ही इस पर बेहोशी तारी कर दी गई थी। वो अपने होशो हवास खोलकर वहीं पर गिर गई। वो दोनों नकाबपोश अपनी गाड़ी में राइमा को लेकर जा चुके थे, जबकि रुखसाना बेगम दोनों हाथों में सर पकड़े बैठी थी। ड्राइवर शेर खान के माथे पर भी इन दोनों ने बंदूक रख दी थी। वो भी कुछ ना कर सका। रुखसाना बेगम जानती थी एक बड़ी क़यामत घर पहुंचने के साथ ही आने वाली है। जब काजिम पाशा को पता चलेगा कि इसकी लाडली बेटी को तो लोग अगवा करके ले जा चुके हैं। राइमा के जहन पर तारीकी दूर हुई थी तो इससे होश आया था। खुद को एक आरामदेह बिस्तर में लेटे पाया। नरमोगदाज लिहाफ, एयर कंडीशन रूम, जिंदगी की हर सहूलत इस कमरे में मौजूद थी। ये कमरा किसी शहजादी का कमरा महसूस हो रहा था। वो अपने आप को यहाँ देखकर हैरत से दो चार हुई थी। तभी इसकी नजर कमरे के बंद दरवाजे पर पड़ी तो एकदम से ही उठकर वो दरवाजे तक आई। दरवाजा खोलो, किसने यहाँ मुझे कैद किया है? इसे सब कुछ याद आ गया था। माँ के साथ इसे शहर जाना था, लेकिन वो यहाँ पहुंच गई। दो नकाबपोश अजनबियों ने इसे अगवा किया था। दरवाजा बजा बजा कर इसके हाथ शल हो गए थे, लेकिन अभी तक किसी ने दरवाजा नहीं खोला था। तंग आकर वो बेड पर ढेर हो गई। फिर तकरीबन 1-2 घंटे बाद दरवाजा खुला था। हाथों में खाने की ट्रे लिए वो नकाबपोश अंदर आया था। काले रंग की कमीज शलवार में मलबूस राइमा ने नफरत से मुंह फेर लिया। वो नहीं जानती थी कि ये कौन है, इसने किस मकसद से इसे अगवा किया है, लेकिन जैसे ही इसने अपने चेहरे से नकाब उतारा, इसकी आंखें फटी की फटी रह गई थीं। ये तो वही अजनबी जो रात के अंधेरे में इसके दिल में इसकी इज्जत से खिलवाड़ करके गया था। इसकी आंखों में आंसू आ गए थे हिस्से देखकर। तुम वही हो ना जिसने मेरी इज्जत बर्बाद की। अब तुमने फिर मुझे अगवा कर लिया, ये जानते हुए कि मेरा बाप काजिम पाशा वो तुम्हारा खून कर देगा। इससे पहले कि वो तुम्हें मारे, मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। जानते भी हो तुम्हारी वजह से मैं एक बहुत बड़ा गुनाह करने जा रही थी, क्योंकि हमारे इस गुनाह के नतीजे में एक नन्हा वजूद इस दुनिया में जन्म लेने वाला है। वो मेरी बर्बादी का सामान है, मेरी जिंदगी का कातिल। इसलिए, लेकिन इससे पहले मैं तुम्हें कत्ल करना चाहूंगी। राइमा ने गुस्से में इसकी तरफ हाथ बढ़ाए थे। मुकाबिल हंस दिया था। बड़ी नरमी से इसने राइमा के नाजुक हाथों को थाम लिया। मुझे मार कर खुद को क्यों बेवा करना चाहती हो? अभी तो मेरे साथ तुमने पूरी जिंदगी गुजारनी है। वो नर्म लहजे में कहता आज भी बड़ा कातिल लग रहा था। सहरंगेज आंखें राइमा के वजूद पर जमी थी। क्या मैं बेवा हो जाऊंगी? तुम होते कौन हो मुझे बेवा करने वाले? मेरी इज्जत के लुटेरे, मैं तुम पर थूकती हूँ।
رائما سے اپنی نفرت کا اظہار کر رہی تھی۔ مہراب پاشا کے لیے آج تک کسی لڑکی نے ایسی زبان استعمال نہیں کی، لیکن میں تمہیں یہ حق دیتا ہوں، تم جو چاہو مجھے کہہ سکتی ہو۔ اسے ذرا بھی غصہ نہ آیا تھا، وہ مسکراتے ہوئے اسے یہ حق دے رہا تھا۔ مہراب پاشا، کون ہو تم؟ میں تمہیں نہیں جانتی۔ آج اس نے اپنی زندگی میں پہلی بار یہ نام سنا تھا۔ میرا بیٹا، یہ تمہیں کیسے پہچانتی ہوگی؟ وہ چھوٹی سی تھی، 10 سے 12 سال کی، جب اس نے تمہیں دیکھا تھا۔ تم نے اسے پہچان لیا، لیکن یہ تمہیں نہیں پہچانے گی۔ اچانک ایک بھاری آواز محراب کے پیچھے آئی تو رائما 2 قدم پیچھے ہو گئی، خوف سے اس اجلے چاندنی میں کھڑے وجود کو دیکھ رہی تھی۔ بالکل اس کے بابا کی دوسری تصویر۔ وہ چھوٹی تھی جب بچپن میں اس نے انہیں دیکھا تھا، لیکن ذہن کے پردے پر ابھی تک یہ چہرہ یا کہ سب کچھ واضح تھی۔ ناظم چچا، آپ؟ اس کے منہ سے لڑکھڑاتے ہوئے یہ الفاظ نکلے تو ناظم پاشا نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ دیے۔ ہاں میری بچی، میں تمہارا چچا ہوں ناظم، اور یہ تمہارا شوہر ہے مہراب پاشا، میرا سب سے بڑا بیٹا، اور تم میری بہو ہو۔ اس خاندان کی عزت۔ رائما سے سانس لینا دشوار ہو گیا تھا۔ یہ وہ لوگ تھے جو اس کے بابا کے دشمن تھے۔ رائما نے انہیں کبھی نہیں اپنانا تھا۔ لیکن مہراب اسے یہاں کیوں لے کر آیا ہے؟ تم مجھے یہاں کیوں لے کر آئے ہو؟ بابا کو پتہ چلا وہ تمہارے پورے خاندان کو ختم کر دیں گے۔ چچا، خدا کے لیے اپنے بیٹے کو سمجھائیں یہ مجھے واپس میرے گھر چھوڑ کر آ جائے۔ وہاں تمہاری زندگی کو خطرہ ہے میری بچی، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں یہ رسک نہیں لے سکتا کہ میری بہو کو کوئی نقصان پہنچائے، جبکہ وہ میرے بیٹے کی بچپن کی محبت ہے۔ وہ تو تمہارے بغیر سانس بھی نہیں لیتا، پھر میں اس کی سانس کیسے چھین سکتا ہوں؟ یہاں پر تمہیں زندگی کی ہر سہولت ملے گی، تمہاری جان، عزت سب محفوظ ہے۔ میرا بیٹا ہے تمہارا خیال رکھنے کے لیے۔ باقی باتیں میں تم سے بعد میں کروں گا، ابھی میں چلتا ہوں، مہراب تمہیں سب سمجھا دے گا۔ اس کے سر پر ہاتھ رکھتا ناظم چچا واپس پلٹ گیا، جبکہ مہراب بیڈ پر لیٹا اسے دلچسپ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ یہ سب کیا کہانی ہے؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ تم ہر رات میرے کمرے میں آتے تھے، یہ سچ ہے کہ میں تمہاری محبت میں ڈوب گئی تھی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ تم میرے شوہر ہوگے۔ تم مجھے نہیں جانتی رائما، لیکن جس وقت ہمارا نکاح ہوا اس وقت میں 20 سال کا تھا اور تم سے 12 سال کی۔ اس وقت ہمارے خاندان والے ایک دوسرے کی عزت کرتے تھے، ان کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت تھی، لیکن پھر زمینوں کے معاملات ہوئے، اور زن میں زمین ایسی چیزیں ہیں جو انسان کو، اور زمین ایک ایسی چیزیں ہیں جو انسان کو ایک پل میں شیطان جانور بنا دیتی ہیں۔ یہ سب ہمارے بڑوں کے درمیان ہوا، نہ صرف دل کے معاملات، دل کی محبت ختم ہوئی، بلکہ رشتے بھی ختم ہونے والے تھے۔ لیکن میں نے بھی سوچ لیا تھا کہ اپنی زندگی، اپنی جان کو خود سے کبھی جدا نہیں کروں گا۔ تم میری جان ہو، میرے بچپن کی محبت۔ میں وہاں چھپ چھپ کر جاتا تھا صرف تمہیں دیکھنے کے لیے۔ جب تم اسکول جاتی تو میں اکثر تمہارے پیچھے ہوتا، لیکن کسی کو خبر نہ ہوتی تھی۔ پھر تم کالج جانے لگی، تمہاری سحر انگیز جوانی، تم ہنستی مسکراتی تو میرے دل میں چھڑیاں چلتی تھیں۔ میرا بس نہ چلتا کہ تمہیں اس وقت اپنے پاس لے آؤں۔ پھر آخرکار مجھ سے رہا نہ گیا، کیونکہ اس سے مزید جدائی برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ تم اس وقت 23 سال کی ہو گئی تھی، جبکہ میں 30 سال کا۔ میری عمر تھی شادی کی، لیکن تمہارے باپ نے رخصتی کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ وہ تو خلا لینا چاہتا تھا دشمنی کی وجہ سے۔ پھر میں نے سوچا کس طرح میں ہی تمہارے سامنے آؤں۔ یہ بندھن تو خدا نے باندھ دیا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ تمہارے دل میں میرے لیے محبت بھی پیدا کر دے۔ اور پھر ایسا ہی ہوا، تم نے بھی محبت اور جذبات میں آ کر میرے ساتھ تعلق قائم کر لیا۔ یہ سب میری پلاننگ بھی تھی کہ میں تمہیں یہاں لانا چاہتا تھا اپنے پاس۔ کسی کو کانو خان خبر بھی نہیں ہوئی، اور میری بیوی میرے پاس آ گئی، اور میرا بچہ بھی اچانک ہی۔ اس نے رائما کے پیٹ پر ہاتھ رکھا، وہ 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ یہ بات تمہیں کیسے معلوم؟ کیا تم میرے بارے میں سب جانتے تھے؟ اسے یقین نہیں آیا۔ مہراب مسکرا دیا۔ یہاں تمہیں زندگی کی ہر سہولت ملے گی رائما، میں تمہیں زندگی میں کسی چیز کی کمی نہیں چھوڑوں گا، لیکن اپنا بچہ، اپنی محبت کی نشانی میں کسی کو حق نہیں دوں گا کہ وہ اسے نقصان پہنچائے۔ میں جان گیا تھا کہ تمہاری ماں اس بچے کو ضائع کروانے شہر جا رہی ہے تمہیں لے کر، کیونکہ اگر تم سانس بھی لیتی تھی تو میں اس بات سے بھی واقف ہو جاتا تھا، اور پھر اتنی بڑی بات مجھ سے کیسے چھپ جاتی۔ تبھی میں نے بابا کو یہ بات بتائی، انہوں نے مجھے یہ سب کرنے کے لیے کہا۔ یہ بچہ ناجائز نہیں بلکہ ایک جائز نکاح جو سب کی رضامندی سے ہوا تھا، اس کے نتیجے میں اس دنیا میں آیا ہے۔ گو کہ تمہیں اس بات کی خبر نہیں تھی، لیکن آج تمہیں سب پتہ چل گیا ہے۔ کیا تم اب بھی اس بچے کو ختم کرنا چاہتی ہو؟
मेहराब ने अपने भारी हाथ इसके कंधों पर रखे थे। राइमा की आंखों से आंसू टपक रहे थे। इसने नफी में सर हिलाया, फिर रोते हुए कहने लगी, मैं तो इस मोहब्बत की तलाश में भटक रही थी। मैं तुम्हें ढूंढना चाहती थी, लेकिन जब मुझे पता चला कि ये सब होने वाला है और जिंदगी मेरे हाथों से फिसलती जा रही है, तो मैं तुमसे नफरत करने लगी। बिना तुम्हारी हकीकत जाने कि तुम कोई अजनबी नहीं थे जो मेरी जिंदगी में चुपके से आए, बल्कि तुम तो वो थे जो बहुत सालों से मेरे वजूद का हिस्सा बन गए थे। राइमा के लबों पर मोहब्बत का इकरार था। मेहराब ने इसे अपने सीने में छुपा लिया, फिर मोहब्बत से इसके वजूद का हिस्सा बन गई। राइमा के लबों पर मोहब्बत का इकरार था। मेहराब ने इसे अपने सीने में छुपा लिया, फिर मोहब्बत से इसके आंसू साफ किए थे। तुम्हें कुछ नहीं होगा मेरी जान, मैं तुम्हें अपनी जान से भी ज्यादा महफूज रखूंगा। बस तुम यहाँ पर रहो खुश, हर रात मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। तुम यहाँ अकेली नहीं होगी। फिलहाल के लिए तुम सबकी नजरों से यहाँ पर महफूज हो। मैं देखना चाहता हूँ कि वहाँ क्या मामला चल रहे हैं। इसका इशारा कासिम पाशा के खानदान की तरफ था कि राइमा की गैर मौजूदगी, इसकी गुमशुदगी के बाद इसका इशारा कासिम पाशा के खानदान की तरफ था कि राइमा की गैर मौजूदगी, इसकी गुमशुदगी के बाद वहां क्या तूफान आता है कि बाबा तुम्हें कोई नुकसान न पहुंचा दे। अचानक इसने मेहराब के हाथ थामे थे। ऐसा लग रहा था कि इन दोनों के दरमियान कभी जुदाई थी ही नहीं। राइमा यहाँ आकर खुद को बहुत महफूज समझ रही थी। वो मुस्कुरा दिया, ऐसा कुछ नहीं होगा। कासिम पाशा के फरिश्तों को भी खबर नहीं कि मैं तुम्हें यहाँ अपने पास लेकर आया हूँ, बल्कि मुझे लगता है तुम्हारी माँ इन्हें भी सच्चाई बता देंगी जो तुम दोनों ने इनसे छुपा रखी थी। ये सुनकर खौफ के मारे राइमा की जान निकलने को हो गई। वो खौफजदा नजर आई तो मेहराब ने बड़े प्यार से इसके गाल छुए थे। तुम क्यों परेशान होती हो? तुम्हारा कोई कसूर नहीं है। मैं हूं ना ये सब हैंडल करने के लिए, और ना ही हमसे कोई गुनाह हुआ है। निकाह के बाद सिर्फ इस रिश्ते को बचाने के लिए मैंने ये सब किया, क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। मेरी मोहब्बत इश्क है, इस मुकाम पर है जहाँ से वापस लौटना मेरे लिए नामुमकिन था। वो इसे अपने दिल की गहराइयों से चाहता था, इतनी आसानी से कैसे छोड़ देता। राइमा ने सारी दुनिया के गम तकलीफ से नजर हटाकर बस इसके कंधे पर सर टिका लिया था तो उसकी पनाहों में खुद को बहुत खुश और मुतमईन महसूस कर रही थी। फिर तो ये कमरा भी इसके लिए जन्नत बन गया। हर रात मेहराब इसके साथ होता, इसका मुकम्मल चेकअप का ख्याल रखता। इससे क्या खाना है, इसका मुकम्मल डाइट प्लान था। एक मुलाजमा थी जो सेहतमंद और डॉक्टर की बताई हुई खुराक इसके लिए लेकर आती थी। ये कमरा जिसमें जिंदगी की हर सहूलत मौजूद थी, वो यहाँ इसके साथ बहुत खुश थी और अपने बच्चे को फलता फूलता महसूस कर रही थी। अगर जरा सी और देर हो जाती तो शायद ये बच्चा हमेशा के लिए इससे जुदा हो जाता। हकीकत तो ये थी कि वो इसे जन्म देना चाहती थी, क्योंकि ये मोहब्बत के नतीजे में इस दुनिया में आया था। इस दिन इसने झिझकते हुए मेहराब से कहा था, कुछ पता चला बाबा के हवाले से? क्या क़यामत होती है वहां पर? वो मुस्कुरा लिया, परेशान मत हो, तुम्हें तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है। वो इसके गालों पर आए हुए बाल पीछे करते हुए कहने लगा। वहां पर 1 मिनट के लिए तूफान खड़ा हुआ था, लेकिन फिर मामला झाग की तरह बैठ गया, क्योंकि इस हवेली की बेटी का मामला था। फरिश्तों को भी खबर नहीं होने देना चाहते थे वो लोग। मुलाजमों को भी इस बारे में कुछ मालूम नहीं है। सबसे यही कहा गया है कि तुम खुशियों के लिए अपनी शहर वाली खाला के घर चली गई हो। वो मुस्कुराते हुए से सारी बात बता रहा था। ये सुनकर राइमा हैरान रह गई। फिर मेहराब से तसल्ली देते हुए कहने लगा, अब मुझे लगता है कि हम एक होने वाले हैं। क्या मतलब? कैसे? तो वो कहने लगा, हमें दुनिया वालों से छुपने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि बाबा ने ये फैसला किया है कि दोनों गांव की पंचायत ये मामला हल करेगी। जब वो तुम्हारे बाबा से तुम्हें हाजिर करने का कहेंगे तो वो परेशान हो जाएंगे, लेकिन ये मामला शायद पंचायत तक ना जाए, इससे पहले ही हल हो जाए, क्योंकि मामला इनकी इज्जत का है। वो फिर वो फिक्रमंदी से कहने लगी, देख लो मेहराब, कहीं बाबा मेरी वजह से बदनाम ना हो जाए। मैं अपनी खुशियों की खातिर इनकी इज्जत दांव पर लगा रही हूँ। वो दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर रो रही थी। मेहराब ने बड़ी मोहब्बत से इसके आंसू साफ किए। मेरी जान, ऐसा कुछ नहीं होगा, तुम बिल्कुल भी परेशान मत हो, सारे मामलात हल करने के लिए हैं। इनकी इज्जत की वजह से मुझे कदम उठाना पड़ा, वरना मैं ऐसा करने का कभी ना सोचता। मेरे बाबा 3 सालों से इनकी मिन्नतें कर रहे हैं, वो सारी दुश्मनी खत्म करके तुम्हें रुखसत करने का सोच रहे हैं, लेकिन इनकी इज्जत थी कि रिश्ता सिर्फ खत्म होगा। अगर रिश्ता खत्म हो जाता, हमेशा के लिए खानदानों में नफरत पैदा हो जाती।
अब मुझे उम्मीद है कि आगे से ऐसा कुछ नहीं होगा। वो इसे ढेरों तसल्लियां दे रहा था। ये क्या कह रहे हैं बाबा? नाजिम चाचा ने पंचायत बुलाई है इलाके की? सारे लोग होंगे वहां पर, इज्जत का मामला है। हम कहाँ से राइमा को पेश करेंगे? इन लोगों के सामने से रेहान हाथ मसल रहा था। काजिम पाशा को ऐसे लगा इनके कंधे ढलक गए हों। रुखसाना बेगम रो रही थी। मैं पहले ही कहती थी आपको कि रुखसती कर दें, ना ऐसे मामलात पैदा करें जवान औलाद के लिए। अब न जाने ये इनकी मिली भगत थी या फिर वो वाकई ही अजनबी थे जो हमसे दुश्मनी निकालना चाहते थे। कोई जो हमारी बेटी को अपने साथ ले गए। एक संगीन मामला पहले इसके साथ हो गया था। क्या मुंह दिखाएंगे हम? अगर ऐसी सूरत में इसकी रुखसती भी करेंगे तो क्या नाजिम का बेटा अगर ऐसी सूरत में इसकी रुखसती भी करेंगे तो क्या नाजिम का बेटा मेहराब पाशा इसे अपनी जिंदगी में कबूल कर लेगा, वो जो लंदन से पढ़ लिख कर आया है? रुखसाना बेगम को आगे के हालात ठीक नजर नहीं आ रहे थे। कासिम ने अपनी पेशानी मली थी, फिर रेहाना से कहने लगे, मुझे लगता है कि नाजिम से अकेले में मुझे बात करनी चाहिए। वो इस बात को समझेगा, बजाय इसके कि वो पंचायत को इकट्ठा करे, लोगों के सामने के मामला उठाए। अब वो दुश्मनी के बजाय मोहब्बत से ये मामला हल करना चाहते थे। इनके दिल में नाजिम पाशा के लिए नरमी आ गई थी। इतने दिनों से वो उलझन का शिकार थे कि करें तो क्या करें। आखिरकार इन्हें एक सिरा मिल गया था। मुझे नहीं लगता कि चचा हमारी बात मानेगा। इतने सालों से हमने इनसे सिर्फ दुश्मनी की है। इनकी तरफ से बढ़ने वाले सुलह के हाथ को झटका है। आपको लगता है कि वो इतनी आसानी से मान जाएंगे? रेहान ने अफसुर्दगी से कहा था। मैं बात करता हूँ, बड़ा भाई हूँ, आखिर इसका थोड़ा बहुत तो लिहाज रखेगा ही। कासिम पाशा के कंधे झुक गए थे। फिर एक खुफिया पैगाम दूसरे इलाके में भेजा गया था, वो भी अपने सगे भाई के घर। नाजिम पाशा और उसके बेटे मेहराब पाशा को इस हवेली में बुलाया गया था। मेहराब के लिए ये हवेली नई नहीं थी। वो पहले भी रात के खुफिया अंधेरे में अक्सर ही अपनी मोहब्बत को देखने चला आता था। अब वो अपने ताया के सामने बैठा था। रेहान ने इसे देखा, लंबा चौड़ा वजूद, पढ़ा लिखा खूबरू नौजवान। इसके अंदर किसी चीज की कमी नहीं थी, लेकिन बड़ों की जिदों ने दो जिंदगियों को बर्बाद करना चाहा था। क्यों लोगों के सामने ये मामला उछाल रहे हो? ये मत भूलो कि मेरी बेटी तुम्हारी इज्जत है। कासिम ने गरजदार आवाज में नाजिम से कहा था। मैं जानता हूँ भाई कि वो मेरी इज्जत है। कभी कभी तो इसे इज्जत से रुखसत करवाना चाहता था अपने बेटे के साथ। आज भी 10-12 सालों से हम इसका इंतजार कर रहे हैं। मेरे बेटे की शादी की उम्र ढलती जा रही है। क्या मुझे इसकी फिक्र नहीं होगी? तुम क्या चाहते हो नाजिम पाशा, मुझे बताओ। वो सर झुकाकर कहने लगा, बस हम अपनी बेटी राइमा की रुखसती करवाना चाहते हैं और कुछ नहीं। इनकी बात पर कासिम पाशा के कंधे और झुक गए थे। वो बेचैनी से हाथ मसल रहे थे। कैसे अपनी इज्जत के मामले में बताते कि इसे किसी ने उठा लिया है और ऊपर से पहले ही वो किसी के साथ रवाबित कायम कर चुके हैं। इसके नतीजे में वो हामला थी। अगर ये बात पंचायत तक जाती तब भी बदनामी थी, और अगर वो नाजिम और मेहराब को ये सच्चाई बताते तब भी इनकी नजरें झुक जाती। तभी मेहराब ने इनके हाथ पर अपना हाथ रखा था। ताया जान, मैं आपको एक सच्चाई बताना चाहता हूँ। भले ही आपको ये बात मालूम नहीं, लेकिन मैं बचपन से राइमा को चाहता था, इसलिए मैं इतनी आसानी से अपनी मोहब्बत नहीं छोड़ना चाहता। कभी तो इसे रुखसती करवा के अपने साथ लेकर जाना चाहता हूँ। कासिम पाशा ने चौंक कर भतीजे की तरफ देखा था, जिसकी आंखों में मोहब्बत की सच्चाई थी। एक लम्हे को इन्हें लगा इन्होंने अपनी जिंदगी की बहुत बड़ी गलती कर दी, क्योंकि वो लंदन में 5 साल गुजार कर आया था। अगर वो ऐसा गलत इंसान होता तो वहां पर भी किसी से शादी, किसी से दोस्ती कर सकता था, लेकिन वो वापस आया। इसने बाप की जमीनें संभाली, कारोबार संभाला और फिर पैगाम भिजवाया था कि वो राइमा की रुखसती करवाना चाहते हैं। इसका मतलब कि वो लोग सच्चे थे। मैंने ही गलती कर दी जो अपनी अना, अपनी दुश्मनी की आड़ में बेटी की जिंदगी बर्बाद कर दी। अब वो न जाने कहाँ किस हाथों में है। अचानक इनका चेहरा बहुत बूढ़ा नजर आ रहा था। रेहान बाप को परेशान देखकर खुद भी परेशान था। बाकी दोनों भाई तो वैसे ही गुस्से के तेज थे। इन्हें रुखसाना बेगम ने यहाँ बैठने ही नहीं दिया था। अब नाजिम ने दिल मजबूत करके बात का आगाज किया था। अगर भाई जान मैं आपसे बात करूं तो बुरा तो नहीं मानेंगे? ये सुनकर वो चौंक गए थे। क्या बात है, आपका लहजा नरम था। अगर मैं आपसे कहूं कि मुझे मालूम है कि राइमा इस वक्त कहाँ है, तो आप जानना चाहेंगे? ये सुनकर काजिम पाशा के होठ उड़ गए थे। कहाँ है मेरी बेटी? तुम जानते हो कौन था इन सब के पीछे? नाजिम ने सर झुका लिया। मैं आपको सब बताने के लिए तैयार हूँ, लेकिन इस वादे पर
کہ آج کے بعد ہم دونوں بھائی دشمن نہیں بلکہ ایک نئی محبت کا آغاز کریں گے تاکہ ہماری آنے والی نسلیں اس نفرت اس دشمنی کا شکار نہ ہوں۔ قاسم پاشا بے چین اپنی لاڈلی بیٹی کے بارے میں جاننے کے لیے اس سے نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے ناظم کے سامنے وعدہ کر لیا تھا۔ محراب نے اسے اپنے پاس رکھا ہوا ہے۔ ناظم پاشا نے جیسے دھماکہ کیا تھا، اس کی اتنی جرت کہ اس نے میری بہن کو اپنے پاس رکھا ہوا ہے، اس کا مطلب یہ سب تم لوگوں نے کروایا ہے۔ ریحان کا غصہ آسمانوں کو چھو رہا تھا۔ کبھی محراب بھی غضب نہ ہوا تھا۔ وہ کھڑا ہوا، وہاں کچھ تو غلط نہیں تھا۔ میں نے تمہاری بہن سے محبت کی تھی اور میں بھی اس سے۔ ہم دونوں کا نکاح ہو چکا تھا، اپنی زندگی میں ایک ساتھ کچھ کہنا چاہتا تھا۔ تمہاری بہن بھی مجھ سے محبت کرتی تھی اور میں بھی اس سے۔ ہم دونوں کا نکاح ہو چکا تھا، اپنی زندگی میں ایک ساتھ کچھ کرنا چاہتے تھے، لیکن مجھے یہ سب کرنے پر تم لوگوں نے مجبور کیا۔ وہ ریحان کو دوبدو جواب دے رہا تھا، تبھی وہ تایا جان کے قدموں میں بیٹھا اور سر جھکا کر کہنے لگا، کئی بار بابا میرے سامنے طلاق کے پیپرز لے کر آئے کہ میں ان پر سائن کر دوں، کیونکہ دشمنی میں کچھ بھی کر سکتا ہے۔ میں اپنی صرف اور صرف انتظار میں تھا کہ کب آپ کے دل میں نرمی پیدا ہو اور کب ہمارے خاندانوں کے دل آپس میں مل جائیں، صرف اس لیے کیونکہ مجھے اپنی محبت چاہیے تھی۔ اس کی آنکھوں میں نمی کی چمک دیکھ کر قاسم پاشا کے اعصاب ڈھیلے پڑے تھے۔ وہ سمجھ گیا کہ رائمہ کی زندگی کے لیے محراب سے بہتر اور انسان نہیں ہو سکتا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھے اور محراب کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ آخر کو وہ ان کا بھتیجا تھا، کوئی دشمن تو نہیں۔ ریحان حیرت سے اپنے باپ کی طرف دیکھ رہا تھا، جس کے ناظم کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ پھر دونوں بھائیوں آپس میں گلے مل رہے تھے۔ چھوٹے بھائی ناظم کی آنکھوں میں آنسو تھے تو قاسم پاشا ہر وقت ایک سخت گیر انسان کا روپ اختیار کر کے رکھتے تھے۔ آج ان کا دل بھی پگھل گیا تھا۔ جب ریحان نے دیکھا کہ بڑے آپس میں مل رہے ہیں تو انہیں بھی یہ دشمنی قائم نہیں رکھنی چاہیے۔ اس نے بھی بے اختیار محراب کو اپنے گلے لگا لیا تھا۔ کچھ بھی تھا، بچپن میں تو ایک ساتھ کھیلا کرتے تھے۔ ان دونوں کے آپس میں گہری دوستی ہوا کرتی تھی۔ دور کہیں آسمان کا چاند مسکرا رہا تھا، کیونکہ محبتوں پر صرف خوش ہوا جاتا ہے۔ رخسانہ بیگم چکر لگا رہی تھی۔ بہت دیر ہو گئی تھی، وہ ابھی تک باہر نہیں آئے تھے۔ نہ جانے اندر کیا باتیں ہو رہی ہوں گی، کئی بندوقیں نہ چل جائیں۔ ان کا دل انجانے خوف سے دہل رہا تھا۔ جیسے ہی قاسم پاشا کمرے سے باہر نکلے، وہ بھاگ کر ان کے پاس آئی تھی۔ کیا ہوا؟ سب ٹھیک تو ہیں؟ معاملات حل ہوئے یا نہیں؟ تمہاری بیٹی کا پتہ چل گیا ہے، قاسم نے سنجیدگی سے نے کہا تھا۔ یہ سن کر رخسانہ بیگم کے ہوش اڑ گئے۔ کیا؟ کہاں ہے میری بیٹی؟ اور وہ خیریت سے تو ہے نا؟ اس سے کچھ ہوا تو نہیں؟ ان کی آواز میں ممتا کی تڑپ تھی۔ کچھ نہیں ہوا ہے اسے، بلکہ خود ہی رخصت ہو کر اپنے سسرال چلی گئی ہے۔ رخسانہ بیگم کے پاؤں تلے زمین نکل رہی تھی۔ کیا مطلب آپ کا؟ کبھی پیچھے سے محراب اور ناظم پاشا کمرے سے باہر آئے تھے۔ کچھ نہیں ہوا بھابھی، بس آپ کی بیٹی کل تک آپ کے پاس ہوگی انشاءاللہ، اور اس کی رخصتی کی تیاری کیجیے گا۔ یہ کہتے ہی ناظم بھابھی کے سامنے سر جھکایا۔ انہوں نے کانپتے ہاتھوں سے ان کے سر پر ہاتھ رکھ دیا اور محراب کو دیکھا، اونچا، لمبا، چوڑا۔ وہ بالکل ان کی بیٹی کے جوڑ کا تھا، پڑھا لکھا، سمجھدار۔ دل تو ان کا بھی تڑپتا تھا بھتیجے سے ملاقات کے لیے۔ چاہتی تھی کہ کسی طرح قاسم پاشا خود ہی اپنی دشمنی ختم کر دے، لیکن یہ اتنا آسان نہیں تھا۔ اور اب وہ مسکرا رہے تھے، جبکہ قاسم کے چہرے پر بھی غصہ نہیں تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ سارے معاملات ٹھیک ہو گئے ہیں۔ بے اختیار انہوں نے خدا کا شکر ادا کیا تھا۔ رائمہ کا دن بڑا بے چین گزرا تھا۔ وہ صرف اور صرف محراب کا انتظار کر رہی تھی۔ جیسے وہ اس سے ملنے آیا تو آگے بڑھ کر اس کے سینے سے جا لگی۔ بابا ٹھیک تو ہیں؟ کیا سارے معاملات حل ہو گئے؟ انہیں تو بہت غصہ کیا ہوگا، وہ مجھے کبھی معاف نہیں کریں گے۔ وہ روتے ہوئے نہ جانے کیا کیا کہہ رہی تھی۔ محراب نے بڑے پیار سے اس کے آنسو صاف کیے، پھر تسلی دیتے ہوئے کہنے لگا، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ کل جا رہی ہو تم اپنے گھر اور پھر ہمیشہ کے لیے میری ہو جاؤ گی۔ میں تمہیں لینے آؤں گا۔ تایا جان نے ہماری طرف دشمنی کا نہیں بلکہ دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے۔ لیکن محراب وہ کوئی چال تو نہیں چل رہی؟ تم سچ کہہ رہے ہو نا؟ رائمہ کو ابھی تک یقین نہیں آیا تھا تو محراب مسکرا کر کہنے لگا، ہاں میں سچ کہہ رہا ہوں۔ تایا جان خود مجھے انہوں نے گلے لگایا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ ان کی بیٹی ان کی لاڈلی ہے۔ وہ کبھی بھی اپنی لاڈلی کو خود سے جدا نہیں کرنا چاہتے کہ وہ ہمیشہ کے لیے ہم سے ناطا ختم کر لیں۔ یہ سن کر رائمہ کی جان میں جان آئی تھی۔ ایک دم سے اس کے دل سے بوجھ جیسے ہلکا ہو گیا تھا۔ پھر اگلا دن بڑا ہی خوبصورت تھا جب وہ اپنے بابا کے گھر میں موجود تھی۔ محراب اس سے گھر چھوڑ کر گیا تھا۔
پوری شان و شوکت سے رخصت کروانے کے لیے کاظم پاشا نے اس سے گلے لگا لیا تھا۔ کبھی کبھی ہم بڑوں سے بھی غلطی ہو جاتی ہے میری بچی، اپنے بابا کو معاف کر دینا۔ رائما رو رہی تھی۔ ایسی کوئی بات نہیں بابا، میری غلطی ہے، میں نے ایک گناہ کیا ہے، میں قصوروار ہوں۔ کاظم پاشا نے اپنے سینے سے اسے لگا لیا۔ بچوں کے فیصلوں میں نہ زیادہ دیر کرنی چاہیے اور نہ ہی جلدی کرنی چاہیے، یہ میں نے سبق سیکھا ہے۔ ان کے چہرے کو گہری سنجیدگی تھی۔ رائما نے سر جھکا لیا۔ پھر اس حویلی میں اس کی رخصتی کی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ دونوں علاقے کے لوگ حیران ہو رہے تھے کہ 10 سال سے چلتی دشمنی اچانک ہی ختم ہو گئی تھی اور ہر طرف شادیانے شہنائیاں بج رہی تھیں۔ مہراب پاشا پوری شان و شوکت سے اپنی دلہن لینے آیا تھا۔ وہ محبت جو کبھی نہ ختم ہونے والی تھی، وہ لال جوڑے میں ملبوس رائما کو دیکھ دیکھ کر خوش ہو رہا تھا۔ اتنے سالوں بعد آخرکار آج میری سہاگ رات کا دن آ ہی گیا۔ وہ ٹھنڈی آہیں بھر رہا تھا۔ رائما نے اسے گھور کر دیکھا۔ بھول گئی وہ رات جب محبت کی بارش میں مجھے ایسا بھگویا کہ میں اپنا آپ ہی کھو بیٹھی؟ مجھے ناراض ہونا چاہیے اس بات پر آپ سے، مہراب نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ رات کو معافی مانگوں؟ اگر معاف کر دیا تو بہت کچھ سہنا بھی پڑے گا۔ اب کی بار رائما کچھ بول نہ سکی۔ شرما کر اس نے منہ دوسری طرف کر لیا تھا۔